پشاور میں ای چالان سسٹم کا آغاز کر دیا گیا ہے. نئے نظام کے ذریعے اب نہ صرف آسانی سے چالان ملے گا بلکہ اس کی ادائیگی بھی موقع پر ہی ہوگی. زاہد امداد مزید بتائیں گے. خیبر پختونخوا ٹریفک پولیس کا ای پولیسنگ کی طرف سے ایک اور اقدام. پشاور میں اب چالان موبائل کے ذریعے موصول ہوں گے. اب ہم شکایت کرتے تھے جو ویلیڈر ہوتے ہیں کہ ہمارا پرچہ گم ہو گیا ہے یا ہمیں چالان جو ملا ہے اس کو کوئی اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا. اب جیسے اس کا چالان ہوگا تو اس کو ایس ایم ایس موصول ہوگا. ای چالان سسٹم کے ذریعے اب چالان نہ صرف بآسانی موصول ہوگا بلکہ اس کی ادائیگی بھی موقع پر ہوگی جس سے عوام کو سہولت ہوگی جبکہ پولیس کے کام میں مزید مستعدی آئے گی. ہمارے کاغذات جو ہیں ہمیں در بدر ہونا پڑتا ہے. فلاں جگہ جائیں فلاں جگہ سے آپ کو کاغذات ملیں گے. اب یہ سسٹم ہو گیا ہے کہ چالان کریں گے تو وہیں پہ وہ پیسے لے لیں گے, کاغذات ہم سے نہیں لیں گے. تو یہ سہولت ہے. ای چالان سسٹم کو صوبے کے مختلف اضلاع تک بڑھایا جائے گا. کیمرہ مین حزب اللہ کے ساتھ زاہد امداد, ڈان نیوز, پشاور.